سدرات المنتہا ہر شعبہ ارم ہر جن نعرے رسالت نعرے غوثیت آپ تمامی حضرات سے گزارش کروں گا آپ اپنی جگہ بیٹھ جائیے آپ لوگ اپنی جگہ بیٹھ جائیں وارث علوم سرکار تاج الشریعہ حضرت علامہ مفتی محمد اسد رضا خان قادری مرکز اہل سنت بریلی شریف کی آمد ہو رہی ہے شہنشاہ ترنم مالک ترنم بادشاہ ترنم جناب اسد اقبال کلکتوی ممبر شریف پر تشریف لا رہے ہیں آپ تمامی حضرات سے میں گزارش کروں گا بیٹھ جائیے ایسا استقبال اسد اقبال اگر شہر کلکتہ بھی جائیں گے تو آپ کو بھول نہیں پائیں گے لہذا میں گزارش کروں گا بیٹھ کر کے جلسے کو سماعت کریں حضور اسد میاں صاحب قبلہ کی آمد کچھ ہی لمحوں کے بعد ممبر شریف پر ہونے والی ہے شہنشاہ ترنم محترم اسد اقبال کلکتوی ممبر شریف پر تشریف لا رہے ہیں استقبال کر لیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مفتی عبدالحق فیضان سرکار تاج الشریعہ شہنشاہ ترنم اسد اقبال کلکتوی شہنشاہ ترنم اسد اقبال بریلوی شہنشاہ ترنم اسد اقبال کلکتوی حضرت علامہ سید مقیم الرحمان قادری حضور اسد میاں صاحب قبلہ علماء اہل سنت سرزمین شکرس اراکین کمیٹی عشق محبت عشق محبت بیٹھ جائیے اب تمامی حضرات سے میں گزارش کروں گا بیٹھ جائیے جتنے بھی کمیٹی کے افراد ہیں وہ بھی بیٹھ جائیں اور دوسرے لوگوں کو بیٹھانے کی کوشش کریں آپ تمامی حضرات بیٹھ جائیں بیٹھ کر کے جلسہ سماعت کریں